اسلام علیکم بھراؤں کی نمی کے میں دوڑا آپ دو محمد شداد سلی دے بیو یوٹیوب چینل چھوٹے مار کے حالی تک ساڑے چینل چھوٹے مار کو سسکرائب نہیں کیتا والا ساڑے چینل چھوٹے مار کو سسکرائب کر کے والا آپ آدھی مزیدار ویڈیو کرتے پر سسٹا آدھی مزیدار ویڈیو میں ہے کہ میں فی الحال کھڑا اب دے گھر جی میں سکول پڑھتے ہیں میں ایک ہے ویڈیو بنا کے نا پہلے تو والا کم شم کرے نا تو اسے یار مک سپورٹ کرو کوئی اچھا سا کومنٹ کر کے کہ جڑے بھی میرے یوٹیوب چینل تے نویں نویں ہیں تو والے سارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹے کے نشان کو دبا کر آل تے کلک کر دیں تو میں تو کہیں بجے تو آدھا گھنٹے کے نشان کو دبا تے آل تے کلک کر دیتا کرو کیونکہ کہڑی میری نویں ویڈیو آتی نا تے کو میں اپلوڈ کرتا تے کو ٹن میری ویڈیو آوے سی جڑی بجے تو میں تو کہتا تو سبسکرائب کر کے میری فیملی کا حصہ بن ونو تو بلا آپ چلتے پیسے بہ چلتے کوئی دھوپ کا نظارہ چکتے تھے تو بلا سردی میں اندر کھانا وال بھی سردی لگ دکھ رہی لیکن بہ دھوپ نکل کر یہ دھوپ دھوپے میں تو شیر سنا گیا میرے شیر آدھا کھڑا ہے تو کہ میں دھوپ تے نانگ دوں میرے شیر آ گیا ہے دھوپ دھوپے چھاں بھی کوئی نہیں ساڈا دنیا تے نا بھی کوئی نہیں یہ میرا شعر ہے میرے بھرا وہ گھڑا تو شعر میرا سن گیتا ہے تے پہلے میں آدھا کپڑے بدلا کے نہ چٹ کے تو بلا چلتے بہنا بہنا ماحول دکھے نا ٹھیک ہے میرے بھرا وہ چلنا پہلے کپڑے بدلا کے آیا ہے بڑی تکھی دھوپ ہے تو بڑی ڈیڈم دی ویڈیو بنتی پی خوبصورت یار میں تو کوئی گال دسنا نا اگلی کل میں کل میرے بلوگ ہے میں تو آخے ساری علاقے مری جم پی میں تو کل دکھا سا وہ جمتی پتہ ہی ٹائم تھوڑی تھوڑی ہو سی چاہیے لیکن تک میں وعدہ کیتا میری ویڈیو وغیرہ کر لیکن تو میری ویڈیو وائرل کہہ نہیں کی جڑی وجہ تو میں تک دکھیں نہیں وہاں مری اے میری ویڈیو وائرل کرو تو میں تو کوئی مری دکھے سا میرے بھرا وہ ببلو ہونے تک میں کئی بلاگ دکھا گیا تو ببلو شدہ بیمار ہی اور جو ببلو ایک کھڑا ببلو ہے کہڑا ہے تو ہوں یہ ماشاء اللہ ٹھیک تھی گئی ہے تو ساری ویڈیو دیکھو تو میں تو کوئی پہلے خوبصورت اکھیں میں کوئی خوبصورت اکھیاں باندھی پہلے میں تو کوئی دکھا گیا وہ تو کر منہ ببلو دیکھو کالی کالی اکھیں سی دے دے پہ اس تو میرا ماحول چیک کر کے نا تو پلیٹاں کھڑی ہیں ماحول تو لگی میرے پھر آؤں کوئی کامنٹ شامنٹ کر دیتا ہے تو آلو چھولے والی آواز آ رہی پہ میں تو اگے بھی دسن تو سارے علاقے مشہور ہیں آلو چھولے تو ہوں جگہ تو میں اپنے تو گھنتے والے کھانا تو بلاگ تو میں آدھے تھے کی والے اینڈ تو ان شاء اللہ پھر آؤ اگلے بلاگ ملسوں یوٹیوب والوں میری ویڈیو وائرل کرو میں تو مری دکھاؤں والا میں آپ کے علاقے کے بچ ٹھیک ہے میرے پھر آؤ